अस्सलाम वालेकुम गाइस। लीगल एजुकेशन की जानिब से हम लॉ की नॉलेज आपके सामने रख रहे हैं ताकि आम शहरी को भी कुछ ना कुछ लॉ की समझ हो सके। तो आज का हमारा लेक्चर है, ये मैंने क्वेश्चन लिखा है, हाउ कैन रिलीज सच पर्सन हु अरेस्टेड इलीगल और इम्प्रॉपर डिटेंशंस। कैसे एक शख्स को राहत मिलती है जिसे गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा गया हो या गैर कानूनी तरीके से कैद किया गया हो। ये हमारा आज का क्वेश्चन है, इस पर हम कुछ बात करेंगे। कानून इसमें क्या कहता है, हम पहले 491 CRPC सेक्शन के हवाले से बात करेंगे। इस पर ये सेक्शन है हमारा 491 CRPC यानी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उर्दू में ज़ाब्ता फौजदारी, और FIR में ज़वात फ़े लिखा होता है, ज़वात और फ़े। ज़वात फ़े का मतलब होता है ज़ाब्ता फौजदारी। ठीक है, 491 ये रिलीज़ करने से मुतालिक है। जैसे पुलिस अफसर आन या पुलिस के जो लोग होते हैं, लोगों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखते हैं, कैद में रखते हैं, कब्ज़े में रखते हैं, कोई भी शख्स किसी भी शख्स को कैद में रखता है तो हाई कोर्ट के पाकिस्तान के कोर्ट के पास इख्तियार है कि वो 491 के तहत जानकारी करके ये साबित हो जाएगा गैर कानूनी तौर पर रखा है तो वो उसको राहत दिलाता है और उन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करता है जिन्होंने ऐसा किया होता है। तो मैंने यहाँ कुछ पॉइंट्स नोट किए हैं वक्त को बचाने के लिए, तो मैं पढ़ता जाता हूँ, आप देखते रहें। हम इसके जवाब में यानी सवाल यही है कि गैर कानूनी तरीके से किसी शख्स को जब हिरासत में रखा जाता है या गिरफ़्तार किया जाता है तो उसकी राही किस तरीके से होती है। राही सेक्शन 491 के तहत होती है, ज़ाब्ता फौजदारी के तहत। हम देखते हैं, जब किसी शख्स को गैर कानूनी तरीके से गिरफ़्तार किया जाए या इसको हब्ज़े बेजा में रखा जाए यानी कैद कर दिया जाए तो इसके लिए ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 491 में वाज़ह दाद रसी यानी रेमेडी इलाज जो होता है मौजूद है, और हाई कोर्ट इस शख्स को आज़ाद करने के आर्डर जारी कर सकता है। जब कोई शख्स एप्लीकेशन हाई कोर्ट के पास लेकर आएगा या उसकी तरफ से एप्लीकेशन आ सकती है जिसको महबूस किया गया है यानी उसको कैद में किया गया है, या उसके किसी रिश्तेदार या उसके भाई की तरफ दरख्वास्त आए हाई कोर्ट के, तो हाई कोर्ट ये 49F1 के तहत कार्रवाई करके उसको राहत दिला सकता है। आगे चलते हैं। हाई कोर्ट दफ़ा यानी सेक्शन 491 ज़ाब्ता फौजदारी CRPC के तहत गिरफ़्तार शुदा शख्स को दाद रसी यानी रेमेडी देती है जो कि गैर कानूनी तौर पर ज़ेर हिरासत रखे गए हों। इसमें बताया गया जिन लोगों को भी पुलिस ने या किसी भी शख्स ने गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा हुआ है उन लोगों को हाई कोर्ट सेक्शन 491 के तहत राहत दिला सकता है। जब हाई कोर्ट के पास ये मामला आए, और यह मामला या तो उसकी तरफ से दरख्वास्त खुद आ सकती है जिसको हिरासत में रखा हुआ है, या उसके किसी अजीज़ रिश्तेदार या उसके भाई की तरफ से दरख्वास्त आ सकती है, या उसके किसी रिश्तेदार की तरफ से के वकील की तरफ से दरख्वास्त आ सकती है। तो हाई कोर्ट जब ये बात साबित हो जाएगी कि गैर कानूनी तौर पर रखा है तो हाई कोर्ट शख्स को राह करवा देगा और उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेगा जिन्होंने ऐसा करा है गैर कानूनी तौर पर। आगे देखते हैं, दफ़ा 491, अभी हम 491 की बात कर रहे हैं। ज़ाब्ता फौजदारी के तहत किसी शख्स को सरकारी या प्राइवेट हिरासत या कैद से आज़ाद कराया जा सकता है। यानी कोई शख्स सरकारी हिरासत में, पुलिस की हिरासत में है, या किसी शख्स ने चार दीवारी के अंदर किसी भी शख्स को प्राइवेट हिरासत में रख लिया है तो हाई कोर्ट आज़ाद करा सकता है जब दरख्वास्त नेक नियति पर मबनी हो। लेकिन दरख्वास्त होनी चाहिए नेक नियति पर, किसी को परेशान करने के लिए नेक नियति पर मबनी हो और कानून का गलत इस्तेमाल ना किया गया हो। तो कोई शख्स नज़रबंद हो यानी इसको बंद किया हुआ है, कैद में रखा है चार दीवारी के अंदर, और गैर कानूनी बंद हो यानी कोई कानूनी तरीके से कोई उस पर चार्ज नहीं है, उसे बंद कर लिया गया हो, इसके पते पर भी अदालत हकामात या हुक्म जारी कर सकती है। और दरख्वास्त महबूस शख्स यानी जो शख्स कैद में है खुद भी दे सकता है, या इसका अजीज़ यानी रिश्तेदार भी अपने वकील की वसातत से, अपने वकील के थ्रू से
تھرو ہز لائر درخواست دینے کا مجاز ہے یعنی اتھورائز ہے. آگے دیکھتے ہیں. آگے میں بتایا ہے اس میں حبس بیجا یعنی کسی شخص کو 4 دیواری میں قید کر دینا، اس کی موومنٹ کو بند کر دینا، اس کو ہم بولتے ہیں حبس بیجا. حبس بیجا کے واقعات وہاں پر بھی وقوع پذیر ہوتے ہیں جب کسی نابالغ کو اس کی ماں سے زبردستی چھین لیا جاتا ہے. مثال کے طور پر جب میاں اور بیوی کے درمیان اختلافات پیدا ہوتے ہیں اور شوہر اس شیرخوار بچے کو ماں سے چھین لیتا ہے تو وہ عورت بچے کی بازیابی کے لیے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر سکتی ہے اور ہائی کورٹ شیرخوار بچے کو ماں کے حوالے کر دیتی ہے. آگے دیکھتے ہیں پاکستان کے آئین کے حوالے کے اندر اس کا کیا پروویژن ہے. پاکستان کے آئین 1973 کے آرٹیکل 199 کی روح سے کوئی بھی شخص جس کو محبوس یعنی قید میں رکھا گیا ہو وہ خود بھی درخواست دے سکتا ہے اور اس کا رشتہ دار بھی درخواست دے سکتا ہے. دارالامان میں کسی عورت کو اس کی مرضی کے بغیر نہیں رکھا جا سکتا ہے. اگر اس کو اس کی مرضی کے بغیر رکھا گیا ہو تو وہ ہائی کورٹ سے داد رسی یعنی ریمیڈی حاصل کر سکتی ہے. اگر کسی شخص کو تھانے میں زبردستی بند کیا گیا ہو یا گرفتار کیا گیا ہو تو وہ قید بھی غیر قانونی قید ہوگی اور متعلقہ پولیس اسٹیشن کے SHO کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے. اگر کسی شخص کو غیر قانونی طریقے سے بند کیا گیا ہو تو اس کا رشتہ دار یا بھائی ہائی کورٹ میں حبس بیجا کی درخواست دائر کر سکتا ہے اور ہائی کورٹ احکامات جاری کرتی ہے کہ متاثرہ فریق کو ہائی کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے. ہائی کورٹ اس ضمن میں بیلیف کو حکم دیتی ہے کہ وہ گرفتار شدہ شخص کو ہائی کورٹ کے سامنے پیش کرے اور بیلیف کا خرچہ درخواست دہندہ خود جمع کرواتا ہے. پھر اس کے بعد بیلیف تھانے میں آتا ہے اور روز نامچے کا ریکارڈ اپنی تحویل میں لے لیتا ہے یعنی تھانے کے روز نامچے کا ریکارڈ اپنی تحویل میں لے لیتا ہے. اس کے بعد بیلیف SHO یا تھانے کے ہیڈ مورر سے گفت و شنید کرتا ہے اور متاثرہ شخص کو قید سے رہائی دلا کر ہائی کورٹ کے سامنے پیش کرتا ہے. جب ریکارڈ سے یعنی پولیس کے ریکارڈ سے ثابت ہو جائے کہ نظر بند یا غیر قانونی قید شدہ شخص کو خلاف تھانے کے ریکارڈ میں کوئی مقدمہ نہیں ہے تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس شخص کو غیر قانونی قید میں رکھا گیا ہے. ہائی کورٹ متاثرہ شخص کو رہائی دلا سکتی ہے اور قید کرنے والے پولیس افسر کے خلاف کارروائی کر سکتی ہے. اس کے علاوہ ہائی کورٹ یہ بھی دیکھتی ہے کہ حبس بیجا میں رکھنے والے شخص پر تشدد تو نہیں کیا گیا ہے. اگر اس پر تشدد کیا گیا ہو تو اس کا میڈیکل کروایا جاتا ہے. اس کے بعد پولیس کے افسر کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے. اس کے علاوہ ایسے حالات میں جبکہ پولیس کے افسران زبردستی پکڑ دھکڑ کر کے ٹارچر سیل میں رکھ کر یا عقوبت خانوں میں تشدد کرتی ہے تو یہ نہ صرف انسانیت کی خلاف ورزی ہے بلکہ اس سے انسانی حقوق کا وقار بھی مجروح ہوتا ہے. لہذا پولیس افسران کے خلاف کئی بار کارروائی کرنے کے باوجود بھی پولیس افسران شہریوں پر تشدد کرتے اور عقوبت خانوں میں رکھنے کے افعال کو سر انجام دیتے رہتے ہیں. تو گائز یہ میں نے کچھ تھوڑی سی انفارمیشن دی ہے ایسے شخص کے خلاف جن کو پولیس یا کوئی بھی پرائیویٹ شخص جو ہے اپنی قید میں رکھ لیتا ہے تو اس کو کس طریقے سے ریلیز کرایا جا سکتا ہے اور کون درخواست دے سکتا ہے. وہ معلومات دی ہے جو کہ ہر شہری کو معلوم ہونی چاہیے. میرا مقصد یہاں پر لیگل ایجوکیشنز
مہیا کرنا ہے تاکہ ہر شہری کو پتہ چل سکے کہ کس طریقے سے ان کے کسی عزیز کو غیر قانونی طریقے سے حراست میں رکھا جاتا ہے تھانے کے اندر یا کسی پرائیویٹ جگہ پر، تو کیا کرنا ہے اس کو چھڑوانے کے لیے۔ تو یہ جو میں نے پروویژن بتایا ہے سیکشن 491 کے مطابق اور آرٹیکل 199 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے مطابق اسی طریقے کو ایڈاپٹ کرنا پڑے گا۔ تو امید کرتے ہیں ناظرین آپ کو ہمارا لیکچر اچھا لگا ہوگا۔ اس طرح کے ہم لیکچر آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ اگر آپ کو ہمارے لیکچر اچھے لگ رہے ہیں تو آپ ان کو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، آگے دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے آگاہی حاصل کر سکیں۔ شکریہ۔ اور اگر آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ کمنٹس کریں، ہم کمنٹس میں آپ کا جواب دے دیں گے لیکچر کے ذریعے۔ شکریہ۔